बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज़ रूम और मैं हूं रुखशान मीर। इंतखाबात को हुए 7 दिन बीत चुके हैं, अभी तक फैसला नहीं हुआ कि फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट कैसे होगी। पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत होगी। वफाक में कौन और कैसे आएगा। आप जानते हैं कि पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए कुल 149 सीट्स दरकार हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने 2018 के इंतखाबात में 129 नशिस्तें हासिल की थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 123 नशिस्तें पंजाब में हासिल की। दोनों सियासी जमातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ये दावा कर रहे हैं कि मतलूबा नशिस्तों की तादाद वो हासिल कर चुके हैं। जहांगीर तरीन जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, आजकल मुख्तलिफ पंजाब के शहरों में और सोशल मीडिया पर तो उनकी कुछ तस्वीर भी वायरल है जो लोग ट्रोल कर रहे हैं कि जहाँ पर भी जहांगीर तरीन को ये शुबा पड़ता है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट यहाँ पर हैं, वो वहाँ पर अपने जहाज़ में बैठकर पहुँच जाते हैं। जहांगीर तरीन साहब ने यह दावा किया है कि उनके साथ कौमी असम्बली में 10 आज़ाद उम्मीदवार मिल चुके हैं। 10 आज़ाद जो अरकान असम्बली हैं, उम्मीदवार थे, अब अरकान असम्बली हैं। नेशनल असम्बली में 10 वो उनके साथ मिल चुके हैं और कौमी और सूबाई असम्बली में उनके साथ 18 आज़ाद जो अरकान हैं वो मिल चुके हैं। इसके साथ उन्होंने कहा है कि उनके साथ जब मिलेंगे मखसूस नशिस्तों के जो रहनुमा हैं मखसूस नशिस्तों पर, तो उनकी तादाद तकरीबन 170 के करीब हो जाएगी। 170-75 के करीब उनकी तादाद हो जाएगी। पंजाब में 149 अरकान जो हैं उनकी ज़रूरत है पंजाब में हुकूमत कायम करने के लिए। इसके साथ वफाक में एक बहुत बड़ा थ्रेट भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MMA और ANP आपस में मिल बैठे हैं। APC भी हुई और कल दोबारा से उनका इजलास होगा। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि हम तहरीक इंसाफ को अब आसानी से आने नहीं देंगे। इमरान खान साहब इतनी आसानी से वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी भी आपस में अब मज़ीद करीब आते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुस्तकबिल क्या होगा, ये ग्रैंड अपोजिशन अलायंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितना बड़ा थ्रेट है और पंजाब में किसकी हुकूमत बनती हुई दिखाई दे रही है, ये आज के हमारे मौज़ूआत हैं जिन पर हम तफसीली बात करेंगे। और आखिर में आपके साथ एक अहम खबर भी शामिल करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे सीनियर तज्ज़ियाकार और एंकर पर्सन अजमल जामी। उनकी राय हम शामिल करते हैं। पंजाब में किसको आता देख रहे हैं और वफाक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ग्रैंड अपोजिशन अलायंस कितना बड़ा थ्रेट है। टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार अजमल जामी साहब। अस्सलाम वालेकुम अजमल जामी साहब, बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती वक्त दिया उर्दू पॉइंट को। अस्सलाम वालेकुम अजमल जामी साहब, आप देख रहे हैं मौजूदा सियासी सूरत हाल, आप प्रोग्राम भी कर रहे हैं, कॉलम भी लिखते हैं और तज्ज़िया भी सोशल मीडिया पर बड़ा एक्टिवली आपका हमें नज़र आता है। आपको क्या लगता है पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी हुकूमत बना सकती है या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़? दोनों सियासी जमातें ये दावा कर रही हैं कि हमने जो मतलूबा हदफ था, जो नशिस्तें थी, वो हमने पूरी कर ली हैं। 149 सीट्स दरकार हैं पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए। आप किसकी हुकूमत देख रहे हैं? नहीं, ये मसला तो हल हो गया है। ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो अब इस दौर से खत्म हो चुकी, निकल चुकी है। अब उसका कोई चांस नहीं है क्योंकि आज़ाद अरकान में से अक्सरियत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ जा चुकी। इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हो चुकी और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत साजी के लिए आज़ाद अरकान की अक्सरियत ने अपनी हमायत का यकीन दिला दी है। तो लिहाजा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो अब डेफिनेटली अकॉर्डिंग टू माय अंडरस्टैंडिंग दे आर आउट ऑफ द रेस। हुकूमत पंजाब में भी अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती हुई दिखाई दे रही है। असल सवाल ये है कि यहाँ वजीर आला पंजाब कौन होगा और वही सबसे अहम सवाल है। मेरा ख्याल है इमरान खान साहब वफाक में जो काबीना है या दीगर जिम्मेदारियां हैं उस हवाले से भी काफी क्लियर हैं। वो खैबर पख्तूनख्वा में क्या रोल, कैसी होगी गवर्नमेंट, कैसा होगा वजीर आला या कौन होगा, उसमें भी क्लियर है। वो बलूचिस्तान के हवाले से भी क्लियर है। जो सबसे अहम नुक्ता उनके जहन में और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दरपेश है वो यही एक नुक्ता है कि पंजाब में हम हुकूमत बना रहे हैं तो वजीर आला पंजाब कौन होगा। और इसी पे ज्यादा देर लग रही है, सोच प्रचार किया जा रहा है। मेरी इत्तलात ये है कि इमरान खान साहब इस सिलसिले में एक सरप्राइज दे सकते हैं। यानी इससे मुराद मेरी ये है कि जो पॉपुलर नाम हमारे जहन में या हमारे सामने आ रहे हैं, जैसे
کہا گیا عبد العلیم خان صاحب ہیں، پھر کہا گیا فواد چوہدری صاحب ہیں، پھر کہا گیا شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، پھر کہا گیا کہ وہ قریبی ساتھی ہو سکتے ہیں. تو میرا ذاتی خیال یہ اطلاع یہ ہے کہ he can come up with some surprise. کسی پارٹی کے دیرینہ کارکن یا رہنما کو یہ ذمہ داری دی جا سکتی ہے، اور جتنے بھی یہ نام سامنے آ رہے ہیں شاید اس میں سے کوئی نام نہ ہو. آپ کو کیا لگتا ہے کون سا نام ہو سکتا ہے وہ؟ یہ تو $1 ملین کوسچن ہے، اور اسی پہ کافی تجزیہ کار تکے لگا رہے ہیں. ہاں جی، آپ کا تکا کیا ہے اس پہ؟ تکے لگانے کی بجائے اگر ہم دیکھیں، ہوتا یہ ہے کہ جب کسی چیز کی دریافت کرنی ہو تو صحافی مختلف ڈاٹس کو کنیکٹ کرتے ہیں. جی، عبد العلیم خان صاحب کا نام آیا، ظاہری بات ان کا ایک اپنا مقام ہے، ان کی اپنی حیثیت ہے جماعت میں، لیکن ان پہ اعتراض بہت زیادہ ہے. یعنی ایک تو وہ نیب کے کئی کیسز میں، چاہے وہ NSCL ہو، UBI ہو، یا آف شور کمپنی کا کیس ہے، اس میں ان کو بلا لیا گیا 8 اگست کو. آف شور کمپنی ان کی ایک ہے، اس میں پوچھا جائے گا، ان سے 25 سوال ان کو بھیجے گئے ہیں. تو وہ نیب کے معاملات میں الجھے ہوئے ہیں. تو پارٹی کے جو اسٹریٹجک مائنڈز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک شخص جو کہ نیب مقدمات میں الجھا ہوا ہے اس کو وزیر اعلیٰ پنجاب کیوں لگایا جائے. حالانکہ ان کی وزارت اعلیٰ کے لیے جہانگیر ترین جو ہے وہ بھی خوش ہوں گے، ان کے دوست ہیں، وہ بھی ان کی حمایت کریں گے. تو دوسرا نام فواد چوہدری صاحب کا ہے. فواد چوہدری صاحب جو ہیں وہ ظاہری بات ہے کچھ پرانے تو پاکستان تحریک انصاف کے ورکر نہیں ہیں. دوسرا ان کے خاص ریپیوٹ بھی ہے، اچھی ہے بری جیسی بھی ہے. ان کو وفاق میں ان سے اطلاعات کی جو منسٹری ہے اس کو ڈیل کرنا چاہیے، تو ان کے امکانات بھی کم ہو جاتے ہیں. پھر تیسرا نام جو بڑا پاپولر ہوا ڈاکٹر یاسمین راشد کا تھا. دلچسپ بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ یقین جانے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے حق میں بہت زیادہ ہم نے اچھے کمپلیمنٹس اور ریمارکس دیکھے اور سنے، اور وہ یقیناً اس کی مستحق بھی ہیں کہ ان کی عزت کی جائے. ان کی ایک بڑی اسٹرگل ہے، وہ پرانی تحریک انصاف کی وہ ورکر ہیں، لیڈر ہیں، دیرینہ ہیں، لوائل رہی ہیں. ہمیشہ انہوں نے لاہور مشکل سے مشکل حلقے میں انتخاب لڑا ہے. تو یہ بڑی ہمت کی بات ہے، اور اسی لیے عمران خان صاحب نے بلایا تھا، ان سے ملے بھی تھے. تو ان کا نام بہرحال ابھی بھی زیر غور ہے، کیونکہ وہ پنجاب اسمبلی میں الیکٹ تو نہیں ہو کے آئیں، البتہ وہ ریزرو سیٹس میں پنجاب اسمبلی کی، ان میں نمبر 1 پہ ان کا نام ہے. سو اس بارے میں قانون بڑا کلیئر ہے کہ ریزرو سیٹ پہ بھی آیا شخص وزیر اعلیٰ پنجاب ہو سکتا ہے. ایک بات یہ ہو گئی. دوسرا پھر ہم نے دیکھا کہ یہ میاں والی سے جو PP 88 ہے پپلا تحصیل کا، وہاں سے محمد سبطین خان صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے بڑے قریبی ہیں. وہ PTI کے دیرینہ ورکر ہیں، 2 بار وزیر بھی رہ چکے ہیں، ڈپٹی اپوزیشن لیڈر بھی تھے. اور عمران خان صاحب جب میاں والی جاتے ہیں ان کے گھر اسٹے بھی کرتے ہیں. اور میری کے صاحبزادے کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، میں نے ان سے معلومات لی تھی. ان کو بھی بلایا تھا عمران خان صاحب نے بنی گالا میں، ان سے بڑا تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. تو ان کا نام بھی ہے، لیکن وہ طبیعت کے تھوڑے سے یعنی کول اینڈ کام ہے، وہ زیادہ اگریسو نہیں ہے. یہاں عمران خان کو پنجاب میں چاہیے کیا جس پہ وہ غور کر رہے ہیں؟ someone who is aggressive, someone who is vocal, someone who is vibrant, someone who can represent PTI, someone who can overcome the image of شہباز شریف. تو وہ یہ 3-4 ریکوائرمنٹ جو ہیں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو شاید کوئی نوجوان قیادت پر ہی کوئی کرنا پڑے، اکتفا کرنا پڑے. جی ٹھیک ہے جامی صاحب، جو اپوزیشن الائنس ہے پاکستان مسلم لیگ نواز، پیپلز پارٹی، MMA، ANP، آپ کیا سمجھتے ہیں وفاق میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے تھریٹ ثابت ہو سکتا ہے، یا کھلا میدان ملے گا پاکستان تحریک انصاف؟ نہیں، کھلا میدان تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ملنے جا رہا، اور بڑا ٹف ہوگا، کیونکہ یہ پہلی بار ہے پچھلے 10-15 سال میں کہ ایک مؤثر اور مضبوط اپوزیشن کا انہیں نہ صرف وفاق میں بلکہ پنجاب میں بھی سامنا کرنا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، متحدہ مجلس عمل، یہ 3 قوتیں جب اکٹھی بیٹھیں گی وفاق میں اور پنجاب میں تو یہ حکومت وقت کا جینا حرام کر سکتی ہیں. اور ظاہری بات ہے یہ پرانے لوگ ہیں، ان کی پارلیمانی سیاست میں ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ تحریک انصاف کے کئی نئے چہروں کی نسبت زیادہ بہتر ہے. مجھے لگتا ہے کہ بڑا ٹف ٹائم ملے گا پاکستان تحریک انصاف کو قومی اسمبلی میں بھی اور بالخصوص پنجاب اسمبلی میں بھی. تو اٹ ول ناٹ بی این ایزی اینڈ اسموتھ سیلنگ فار پاکستان تحریک انصاف. they will have to be very careful. اب اس میں ان کی جو سیاسی ٹیکٹکس ہیں، پولیٹیکل انگیجمنٹ کے اور معاملہ فہمی کے، وہ دیکھنے ہوں گے کس قدر وہ اس کا مظاہرہ کرتے ہیں. جی
آخری آپ سے سوال کریں گے، ٹویٹر پر بھی آپ خاصے اس حوالے سے ٹویٹس کر رہے تھے، اپنے انالیسس کا اظہار کر رہے تھے، بلوچستان میں آپ کس کو وزیر اعلیٰ دیکھتے ہیں؟ بلوچستان کی کیا صورتحال ہے؟ جام کمال کا نام کل سامنے آیا تھا، وہ لتکیلا کے ہیں، ان کی اپنی ایک بڑی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے جی، لیکن اب آج خبر آئی کہ انہی باپ پارٹی جو ہے بلوچستان عوامی پارٹی، اسی کے کچھ لوگوں نے ان کے نام پہ اعتراض کر دیا ہے، تو وہاں بھی ایک کھچڑی پکنے جا رہی ہے، کھچڑی پک سکتی ہے۔ جی، تو کے پی کے علاوہ کل تو میرا ان نہیں، کا اور نام سندھ کے جو تحریک بنی گالہ میں جو مشاورتی اجلاس ہوا اس میں فائنل ہوا تھا۔ جی فائنلی اتفاق اس پہ کیا گیا تھا، لیکن جو بلوچستان عوامی پارٹی کے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ فیصلے اسلام آباد بنی گالہ میں نہیں، کوئٹہ میں ہونے چاہیے، ہماری جماعت کا تعلق بلوچستان سے ہے، جو کہ مناسب بات ہے۔ وہاں کھچڑی پکے گی، جی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ بہت شکریہ سینئر اینکر پرسن اور تجزیہ کار اجمل جامی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے اور انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ اردو پوائنٹ کے پروگرام میں آپ نے ان کی رائے سنی۔ ناظرین، یہ صورتحال ہے، موجودہ سیاسی صورتحال پنجاب میں۔ پاکستان تحریک انصاف اب آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، سی ایم بھی، اور ہم نے ابھی بات کی کہ آزاد اراکین پنجاب اسمبلی بھی بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل چکے ہیں۔ 123 نشستیں انہوں نے ون کی ہیں پنجاب میں، اور جو مخصوص نشستیں ہیں وہاں سے بھی ان کے ساتھ لوگ شامل ہو رہے ہیں، اور وفاق میں ایک ٹف ٹائم ملنے والا ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ پروگرام کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے، وزٹ کرتے رہے اردو پوائنٹ۔ رخشان میر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔